बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। इज़हार चैनल के नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम अपने तमाम नाज़रीन का इज़हार चैनल की पूरी टीम की जानिब से शुक्रिया अदा करते हैं। आप देख रहे हैं इज़हार चैनल का प्रोग्राम तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आज का हमारा उन्वान है खाना खाने का सुन्नत तरीक़ा और जदीद साइंस। पिछले एपिसोड में हमने आपसे रोज़ों के तिब्बी और साइंसी फ़वाइद से मुताल्लिक़ गुफ्तगू की थी। आज हम आपसे खाना खाने से मुताल्लिक़ कुछ गुफ्तगू करना चाहते हैं। सुन्नत नबवी के तरीक़े पर खाना खाने के तिब्बी और साइंसी एतबार से क्या फ़ायदे हैं और ख़िलाफ़ सुन्नत खाना खाने के तिब्बी और साइंसी एतबार से क्या क्या नुक़सानात हैं। मोहतरम नाज़रीन, खाना जिस्म की ज़रूरत है, हम सब खाते हैं, लेकिन अगर यही खाना हिफ़्ज़ान सेहत के उसूलों के मुताबिक खाया जाए तो शिकम सैरी के साथ साथ सेहत और तंदुरुस्ती भी बरकरार रहेगी। लेकिन इससे भी बेहतर एक और बात यह है कि अगर यही खाना अल्लाह ताला का हुक्म और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े पर और सुन्नत समझकर खाया जाए तो सुन्नत और साइंस से मुताबिक हो जाएगा और हमें इसमें अजर व सवाब भी मिलेगा। माहिरीन अग़ज़िया इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि 80% अमराज़ सिर्फ़ और सिर्फ खाने की वजह से होते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अब हम तफ़सीली तौर पर खाना खाने का तरीक़ा अहादीस करीमा और जदीद साइंस की रोशनी में बयान करते हैं। खाना खाने से पहले हाथ धोकर किसी कपड़े वग़ैरह से नहीं पोंछना चाहिए। खाना खाने से पहले हाथ धोना सुन्नत है। अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, आपने कहा, मैंने तौरात में पढ़ा है कि खाने से पहले हाथ धोने से खाने में बरकत होती है। इस बात को आपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बरकतुत ताआम अल-वुज़ू क़ब्लह वल वुज़ू बअदह। खाने से पहले और खाने के बाद हाथ धोने से खाने में बरकत होती है। अब हम इस हदीस को साइंसी नुक्ता नज़र से देखते हैं। वो इस बारे में क्या कहती है। खाने से पहले हाथ धोने में बरकत के अलावा तिब्बी एतबार से और क्या फ़ायदे हैं और खाने से पहले हाथ न धोने के क्या नुकसानात हैं। मोहतरम नाज़रीन, इंसानी ज़िंदगी के मामूलात में है इंसान कभी कहीं हाथ लगाता रहता है। अक्सर लोग कारोबारी होते हैं, कामकाज करते हैं और दिन भर कामकाज करने की वजह से उनके हाथ में तरह तरह के केमिकल्स और जरासीम लग जाते हैं। इसलिए हुक्म शरई है कि खाना खाने से पहले हाथों को अच्छी तरह पानी से धो लिया जाए ताकि वो जरासीमी मादे खाने के ज़रिए हमारे मुंह में दाखिल होकर किसी बीमारी का बाइस ना बने। खाने से पहले हाथ न धोने के नुकसान को हम एक वाक़ये की रोशनी में समझते हैं। एक ट्रक ड्राइवर ने खाना खाने के लिए एक होटल के करीब अपना ट्रक खड़ा किया। नीचे उतरकर उसने ट्रक के टायर चेक किए और फिर बग़ैर हाथ धुले खाना खा लिया। वाक़या ये हुआ कि वो ड्राइवर खाना खाते ही मर गया। हालांकि उसी होटल से और लोगों ने भी खाना खाया था, लेकिन उन्हें कुछ नहीं हुआ। बहुत सोच विचार और तफ्तीश के बाद मालूम हुआ कि मरहूम ने टायरों को चेक करने के लिए उन पर हाथ लगाया था। वहाँ एक जहरीला सांप कुचला हुआ पड़ा था। उसका ताज़ा जहर टायर पर लगा हुआ था। वही जहर हाथों पर लग गया और खाने से कब्ल हाथ ना धोने की वजह से जहर खाने में शामिल होकर उसकी मौत का सबब बन गया। नाज़रीन किराम, आपने मुलाहज़ा किया कि एक सुन्नत को तर्क करने की वजह से उस इंसान की जान चली गई। काश वो खाने से कब्ल अपने हाथ धो लेता तो उसे अपनी जान से हाथ ना धोने पड़ते। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने में कितने फ़ायदे हैं। इंसान की हिफाजत का कितना ख्याल रखा गया है। सुबहानल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, दूसरा हुक्म यह है कि खाने से पहले
ہاتھوں کو دھونے کے بعد کسی کپڑے وغیرہ سے صاف نہ کریں، اس لیے کہ اس کپڑے پر لگے ہوئے جراثیم پھر کہیں ہاتھوں کو نہ لگ جائیں۔ جن جراثیم کو دور کرنے کے لیے ہم نے ہاتھ دھوئے تھے، کپڑے وغیرہ سے پوچھنے کی وجہ سے پھر وہی جراثیم ہمارے ہاتھوں پر لگ جائیں گے، لہذا ہمارا ہاتھ دھونا ایک طریقے سے فضول ہو جائے گا۔ کھانے سے قبل ہاتھوں کو دھو کر اگر کسی کپڑے وغیرہ سے خشک کر لیا جائے تو بھی اس کپڑے کی وساست سے جراثیم دوبارہ سے ہاتھوں پر منتقل ہو سکتے ہیں۔ عین ممکن ہے کہ اس تولیے پر پہلے سے کچھ جراثیم موجود ہوں اور ہمارے ہاتھ خشک کرنے کے عمل سے وہ ہمارے صاف ہاتھوں سے چمٹ جائیں اور کھانے کے دوران ہمارے جسم میں داخل ہو جائیں۔ محترم ناظرین، کھانے کے بعد ہاتھوں کا دھونا اور جدید سائنس۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا نام احدکم وفی یدہ ریح غمر فلم یغتسل یدہ فاصابہ شیء فلا یلومن الا نفسہ۔ جب تم میں سے کوئی اس حال میں سوئے کہ اس کے ہاتھ میں کھانا کھانے کے بعد اچھی طرح ہاتھ نہ دھونے کی وجہ سے گوشت یا چکنائی کی خوشبو باقی ہو اور اس سے کوئی مصیبت پہنچ جائے تو وہ اپنے آپ کو ہی برا بھلا کہے۔ ناظرین، کھانے کے بعد چونکہ ہاتھوں پر غذائی اجزاء لگے ہوتے ہیں، اگر یہ غذائی اجزاء نہ دھوئے جائیں تو جہاں جہاں بھی یہ ہاتھ لگیں گے اس جگہ کو آلودہ کر دیں گے، پھر یہ غذائی اجزاء جہاں لگیں گے وہاں تعفن بھی پیدا ہوگا اور بے شمار جراثیمی امراض کا ذریعہ بنے گا۔ اور اگر کھانے کے بعد چکنائی یا مٹھائی وغیرہ کا اثر ہاتھ پر باقی رہا تو ہو سکتا ہے کہ کوئی موذی جانور آپ کے ہاتھ کا قیمہ بنا کر ڈکار جائے، جس کی وجہ سے آپ کو کافی تکلیف کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ محترم ناظرین، کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹنا۔ کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹنا سنت ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا اکل احدکم فلا یمسح یدہ حتی یلعقہا او یلعقہا۔ جب تم میں سے کوئی کھانا کھائے تو اپنے ہاتھ یعنی انگلیوں کو پوچھنے سے پہلے اسے اچھی طرح چاٹ لے۔ ناظرین، جدید سائنس اس بارے میں کیا کہتی ہے، آئیے اسے ہم جانتے ہیں۔ تحقیقات سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ آدمی جب کھانا کھاتا ہے تو اعصابی اثرات سے رطوبت ہاضم یعنی کھانے کو ہضم کرنے والی رطوبت انگلیوں کے ذریعے نکلتی ہے، اور جب انسان کھانا کھاتا ہے تو یہ رطوبت کھانے میں شامل ہو کر کھانے کو ہضم کرنے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ انگلیوں کا چاٹنا اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ وہ رطوبت ہاضم انگلیوں پر لگی رہتی ہے، کچھ تو کھانے کے ساتھ اندر چلی جاتی ہے اور باقی انگلیوں پر لگی رہتی ہے، جو کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹنے سے منہ میں جاتی ہے۔ انگلیوں کو چاٹنے سے رطوبت ہاضم کا اثر آنکھوں، دماغ اور معدے پر زیادہ ہوتا ہے۔ ایک فزیشین نے بتایا، میری تحقیق ہے کہ کھانے کے بعد انگلیاں چاٹنا واقعتاً دل کے امراض، معدے کے امراض اور دماغی امراض کے لیے مفید ہے۔ محترم ناظرین، کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد میں نمک چکھنا سنت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، آپ نے فرمایا، من ابتدأ غداءہ بالملح اذهب عنہ 70 نوعا من البلاء۔ جو شخص اپنے کھانے کی ابتدا نمک سے کرے گا اس کی 70 بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ صدر الدین ابو طاہر اصبہانی لکھتے ہیں، ومن اکل الملح قبل الطعام وبعد الطعام فقد امن من 360 نوعا من الداء احونها الجذام والبرص۔ جس نے کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد میں نمک چکھا وہ 360 قسم کی بیماریوں سے محفوظ ہو گیا۔ ان میں سے سب سے چھوٹی بیماری کوڑھ اور برس یعنی چتکبرا پن ہے۔ محترم ناظرین، اب ہم اس حدیث کا سائنسی اعتبار سے تفصیلی جائزہ لیتے ہیں۔ کھانے سے پہلے نمک اس لیے چکھا جاتا ہے کیونکہ نمک کے اندر کھانے کی خواہش کو بڑھانے والے اجزاء موجود ہوتے ہیں۔ جب ہم نمک چکھتے ہیں
تو فوراً لعاب پیدا کرنے والے غدود کھانا ہضم کرنے والی رطوبت کو الگ الگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے کھانے میں دل لگتا ہے، کھانا لذیذ اور عمدہ لگتا ہے، بھوک بھی چمک اٹھتی ہے، ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ کی نعمت کی قدردانی بھی ہوتی ہے اور انسان میں عاجزی انکساری بھی آتی ہے۔ اس کے علاوہ کھانے کے بعد چونکہ زبان، گلے اور خوراک کی نالی میں کھانے، گھی اور دیگر قسم کے روغن کی تہ جم جاتی ہے جو صحت کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے۔ نمک کھانے کی نالی میں جا کر اس تہ کو ختم کر دیتا ہے اور اسے بالکل صاف کر دیتا ہے۔